السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ اس ویڈیو میں بخار میں مبتلا ہونے کی دعا سیکھیں گے. بخار میں مبتلا ہو تو یہ دعا پڑھیں. بسم اللہ الکبیر, بسم اللہ الکبیر, بسم اللہ الکبیر, اعوذ باللہ العظیم, اعوذ باللہ العظیم, اعوذ باللہ العظیم, من شر كل عرق نعار, عرق نعار, عرق نعار, ومن شر حر النار, حر النار, حر النار. بسم الله الكبير, أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار, ومن شر حر النار. اللہ بزرگ و برتر کے نام سے پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی جو عظیم ہے ہر پڑکتی رگ کے شر سے اور آگ کی حرارت سے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.